अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान अब मार्शल लॉ पर भी सवाल उठा रही है। पाकिस्तान के अंदर जब जब मार्शल लॉ लगाए गए, इसकी क्या सजा है, ये सवाल सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने पूछा है। पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी और हाईजैकिंग के अंदर कितना फर्क है, पाकिस्तान में जो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतों में केसेस चले, ये किस बुनियाद पर चलाए गए, और फिर 9 मई के मुकदमात को मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर किस बुनियाद पर शिफ्ट किया गया, कि आज तमाम सवालात सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के जजेस ने हुकूमत के वकील से ये तमाम सवाल किए, जिसका जवाब ख्वाजा हारिस साहब के पास नहीं था। आज मोटी और तगड़ी फीसेस लेकर ये आम पाकिस्तानियों के हकूक को सल्ब करने के लिए दलाइल देते हुए ख्वाजा हारिस हमें सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में एक बार फिर नजर आए। और जो सवाल उनसे पूछे गए, जस्टिस जमाल मंदोखेल ने ख्वाजा हारिस को मुखातिब करते हुए कहा कि फौजी अदालतों के फैसले के खिलाफ अपील एक हद तक जो है वो सुनी जा सकती है। यानी ये नहीं हो सकता कि एक अपील पर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच का फैसला आ गया और मेरिट्स के ऊपर दोबारा से दलाइल शुरू हो जाएं। आपको नीयत क्या थी, बदनीयती पर फैसला बेस तो नहीं करता, इस चीज का सिर्फ तयन करना है। और मंदोखेल साहब ये कहते हैं कि अपील में सिर्फ बदनीयती और दायरा इख्तियार देखा जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने क्या आइन से तजावज तो नहीं किया, आइन की इंटरप्रिटेशन गलत तो नहीं की, किसी अदारे का वकार मुजरू तो नहीं हुआ, पावर से जो है आप बाहर निकल कर कोई फैसला तो नहीं कर रहे, सिर्फ दायरा इख्तियार को देखा जाएगा। तीसरी चीज, जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ये कहते हैं कि फैसले के खिलाफ अपील में मेरिट्स ज़ेरे बहस नहीं आ सकते। यानी ये नहीं होगा कि आप दोबारा से दलाइल देना शुरू कर दें और नई जो इसके अंदर एविडेंस है वो पेश किया जाए, या फिर इसके साथ साथ मुख्तलिफ केसेस का हवाला दिया जाए। जमाल मंदोखेल साहब ये कहते हैं कि हमारी अफवाज शायद 7 लाख से ज़ायद अफराद पर मुश्तमिल हैं। पाकिस्तान के अंदर जो स्ट्रेंथ है जी, अगर आप जाकर अभी सर्च करें तो ये 6 से 8 लाख के दरमियान एक्टिव फोर्स जो है वो बनती है, जिसका हवाला सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में दिया गया। अब इनके भी कुछ हकूक हैं और जमाल मंदोखेल साहब ने कहा कि हमें यह भी देखना है कि 25 करोड़ आवाम एक तरफ और फिर जो 6 से 8 लाख फौजी हमारे भाई दूसरी तरफ है, इनके हकूक क्या हैं। यानी अब ये दोनों के हकूक जो है सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान देख रही है। सवाल इन 7-8 लाख फौजियों के फौजी जवानों के हकूक का भी है। हम यहाँ आम शहरी और फौजी जवान सबको इंसाफ देने के लिए बैठे हैं। फौज में जिनके खिलाफ फैसला है उनको भी दूसरी अदालतों में अपील का हक होता है। लेकिन आज जो सबसे अहम नुक्ता था वो मुसर्रत हलाली साहिबा ने उठाया, और मुसर्रत हलाली साहिबा गो के जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब इन्हें लेकर आए, और इनके हवाले से हमने माजी में जब बल्ला छीना गया, इनकी ऑब्जर्वेशंस और इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा तनकीद हुई, लेकिन आज जो रिमार्क्स दे रही हैं इससे ऐसा लगता है कि ये पाकिस्तान की आवाम के साथ खड़ी है। लेकिन आपने इन रिमार्क्स के ऊपर नहीं जाना, ये बड़े पॉपुलर सेंटिमेंट्स से जुड़े हुए आपको रिमार्क्स नजर आएंगे कि देखें आम आदमी की तर्जुमानी मुसर्रत हलाली साहिबा कर रही हैं। सर, जब फैसले लिखे जाते हैं ना तो इन फैसलों के अंदर आपको एक डिफरेंट किस्म की अप्रोच नजर आएगी। मुसर्रत हलाली साहिबा ये कहती हैं, इस नुक्ते पर वजाहत करें कि फौजी अदालत में फैसला कौन लिखता है। कोई तो होगा ना, एक जज जब किसी केस को सुनता है, मैं आपको जो मंजर है वो आपके सामने रख देता हूं कि अदालतों में होता क्या है, क्योंकि मैं अदालतों को कवर करता रहा। बाज़ दफ़ा शॉर्ट ऑर्डर्स लिखे जाते हैं और बाज़ दफ़ा जो तफसीली फैसला है उसे बाद में लिखवाया जाता है। अदालत शॉर्ट ऑर्डर लिखवाती है जब आपने किसी भी डे टू डे केस के अंदर जो हियरिंग है उस पर कोई इंस्ट्रक्शंस देनी हो, किसी को नोटिस करने हो, तो उसी वक्त फाइल पे लिख दिया जाता है। फिर एक जो जज बैठकर जो फैसला कर रहा होता है ना, वो दोनों तरफ से वकला के दलाइल सुनता है, उनकी एविडेंस को देखता है, उनके गवाहों को देखता है। अगर ट्रायल कोर्ट के अंदर केस चल रहा है, फिर उसकी बुनियाद के ऊपर दोनों के दलाइल को फैसले में लिखा जाता है, और लिखने के बाद जो आइन और कानून के मुताबिक फैसला होता है वो फैसला दे दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, ये सवाल मुसर्रत हलाली साहिबा ने पूछा कि मेरी मालूमात के मुताबिक केस कोई और सुनता है और फैसला कोई और लिखता है। ख्वाजा हारिस साहब ने कहा जी कि बिल्कुल इसके अंदर यानी सवाल ये था कि जिसने मुकदमा सुना ही नहीं वो सजा और जजा का फैसला कैसे कर सकता है। यानी एक शख्स मौजूद ही नहीं है, वो किस बुनियाद के ऊपर
کچھ تحریر کر رہا ہے، اس نے دونوں طرف سے دلائل کو سنا ہی نہیں اور نوٹ ہی نہیں کیا، لیکن فیصلہ دے دیا جاتا ہے۔ سزا اور جزا کا فیصلہ کمانڈنگ افسر کرتا ہے، جس سے مقدمہ سنا ہی نہیں، وہ سزا اور جزا کا فیصلہ کیسے کر سکتا ہے؟ یہ سوال پوچھا گیا۔ خواجہ حارث صاحب نے کہا جی کہ 9 مئی، اور پھر یہ بھی پوچھا ان سے کہ خواجہ صاحب 9 مئی کی ایف آئی آرز میں ساری دفعات انسداد دہشت گردی ایکٹ کی لگائی گئی، لیکن پھر ان دفعات پر فوجی ٹرائل آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ خواجہ صاحب کے پاس ان تمام سوالوں کا جواب نہیں تھا۔ یعنی حسان نیازی اور باقی لوگوں کے خلاف جتنے بھی مقدمات بنائے گئے، یہ انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت بنائے گئے، بعد میں انہیں فوجی عدالتوں کے حوالے کر دیا گیا کہ یہ ہمارا مجرم ہے اور اسے ہم انصاف دیں گے۔ دیکھیں ہوتا پتہ کیا ہے، عام طور پر یہ پولیس میں پریکٹس دیکھی گئی، جب کوئی وڈیرا اور کوئی بہت بڑا علاقے کا اثر و رسوخ رکھنے والا شخص آ جاتا ہے نا، تو وہ کیا کہتے ہیں کہ جناب اینو میرے حوالے کر دیو۔ تو یہاں پر بھی یہی ہوا کہ کچھ لوگوں کو ان کے حوالے کر دیا گیا، اور پھر ان کا ایک اپنا نظام ہے جو اس وقت سپریم کورٹ پاکستان میں جسے پرکھا جا رہا ہے کہ یہ 7 لاکھ فوجیوں پر جو آرمی ایکٹ لاگو ہوتا ہے، کیا اسے 25 کروڑ عوام کے اوپر بھی لاگو کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا۔ جسٹس مسرت ہلالی نے یہ بھی سوال کیا کہ اگر کسی اور ملک میں ایسا ٹرائل ہوتا ہے تو جج کون ہوتا ہے؟ یعنی آپ کو ایگزامپل اور انٹرنیشنل پریکٹس بھی بتانی پڑیں گی۔ اگر آپ ایک چیز نوٹ کریں نا ویورز، چونکہ ڈیٹیلز تو اس وقت میڈیا مسلسل بتا رہا ہے کہ کس نے کیا کہا، جو اس میں اہم نقطہ ہے نا کہ عدالتیں انٹرنیشنل پریکٹس کا بار بار ذکر کر رہی ہیں، چونکہ انسانی حقوق کی بات ہے نا، یہ دوسری جنگ عظیم کے بعد اور جہاں جہاں ماشاء اللہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سوال اب پوری دنیا میں ہمیشہ سے دوسری جنگ عظیم کے بعد اٹھایا گیا کہ اس ملک کے اندر ڈکٹیٹرشپ تو نہیں ہے جس کے ساتھ آپ کے تجارتی تعلقات ہیں۔ وہ ملک جو دنیا کے دیگر ممالک سے اپنے ڈپلومیٹک چینلز جو ہے ان کو ہمیشہ چاہتا ہے کہ وہ کام کرتے رہیں، اور ان کے تعلقات جو ہیں وہ ٹریڈ کی بنیاد پر، سیکیورٹی کی بنیاد پر، انسانی حقوق کی بنیاد پر ان چینلز کو دیکھا جاتا ہے۔ دنیا میں کہیں بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو تو جتنے بھی آپ کے بلاکس ہیں اس کے اوپر آواز اٹھاتے ہیں۔ اب ہو اس کے اوپر کوئی ایکشن لیا جاتا ہے یا نہیں لیا جاتا یہ الگ بات ہے، لیکن آپ کے ملک کے اندر انسانی حقوق کی کیا حیثیت ہے اور عدالتیں انصاف دے رہی ہیں یا نہیں دے رہی، اس کو بھی پرکھا جاتا ہے۔ اس لیے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ انٹرنیشنل پریکٹس کیا ہیں، چونکہ آپ جب ایف اے ٹی ایف کو دیکھیں، وہاں پر آپ کے ٹیکس کے معاملات اور پیسہ پاکستان کے اندر جو کلیکشن ہوتی ہے وہ کس طرح ہوتی ہے، ادارے کتنے آزاد ہیں، کرپشن کا پیسہ اور انڈیکس جو ہے وہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے، یہ تمام چیزیں پرکھی جاتی ہیں۔ یعنی عالمی دنیا سے اپنے آپ کو کنیکٹ کرنے کے لیے آپ کو ان تمام بینچ مارک سے گزرنا پڑتا ہے، اسی تناظر میں یہ دیکھا جا رہا ہے۔ لیکن ویورز یاد رکھیے گا، اس ملک کے اندر جتنا نقصان پاکستان کی عدلیہ نے اس کو پہنچایا ہے نا پچھلے 3 برسوں میں، یہ اتنا نقصان پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے بھی نہیں پہنچایا، نہ سیاستدانوں نے پہنچایا۔ اگر پاکستان کی عدلیہ بر وقت فیصلے کرتی، اور یہ خرابیاں جس دن سے قاضی فیض عیسیٰ چیف جسٹس بنے اس دن سے شروع ہو گئی، اور اگر روک لیا جاتا تو شاید آج پاکستان کے اندر جمہوریت ہوتی۔ ایک جماعت جس سے بلے کا نشان آپ چھین لیتے ہیں، اور پھر ایک ایسی آپ نے ہوا چلائی کہ جناب دیکھیں پارلیمنٹ سپریم ہے اور جو مرضی وہ قانون بنائے، ہم اس کو رد نہیں کر سکتے، اور یہ ان کا استحقاق ہے، چاہے وہ اپنے بچوں کے لیے قانون بنائے۔ کل کو اگر ایک قانون بن جاتا ہے کہ آج کے بعد سیاستدانوں کے جو بچے ہیں ان کے خلاف کیس نہیں بنے گا، چاہے وہ قتل کا کیوں نہ مقدمہ ہو، اور جج یہ کہے کہ جناب چونکہ یہ پارلیمنٹ نے قانون بنایا تو ہم کچھ کر نہیں سکتے، اور یہ ریمارکس صرف پوز کیے جا رہے ہیں، جب فیصلے آئیں گے نا اس سے ایک مختلف قسم کی پکچر آپ کے سامنے ہوگی۔ جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ یہ بھی کہتی ہیں کہ آرمی چیف کے طیارے کو ایئرپورٹس کی لائٹس بجھا کر کہا گیا کہ ملک چھوڑ دو، اس واقعے میں تمام مسافروں کو خطرے میں ڈال دیا گیا، اور اس واقعے کے باعث ملک میں مارشل لا لگ گیا، مگر پھر بھی کیس فوجی عدالت میں نہیں چلا۔ اس موقع پر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ پوری دنیا میں کورٹ مارشل میں آفیسر ہی بیٹھتے ہیں، جبکہ خواجہ حارث نے جواب دیا کہ کورٹ مارشل میں بیٹھنے والے افسران کو ٹرائل کا تجربہ ہوتا ہے۔ اب یہ جو 11 سازش کیس تھی، اس کے اندر کیس کہاں پر چلا؟ نواز شریف صاحب کہاں پر ہیں؟ ان کو بعد میں وزیر اعظم بھی بنا دیا گیا۔ تو جب آپ انصاف تمام لوگوں کے لیے ایک جیسا نہیں کریں گے تو سر پھر حالات خراب ہوتے ہیں، پک اینڈ چوز ہو رہا ہے نا۔ میں نے پچھلے کچھ دنوں سے میں ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں، محمد حنیف صاحب نے کہا کہ فوجی انصاف، تو یہ فوجی انصاف آپ کو آپ کی دہلیز پر دیا جائے گا، اور وہ کیسا انصاف ہے اب سپریم کورٹ اس بات کا تعین کرنے جا رہی ہے۔
जस्टिस मंतोखेल ने यह भी कहा कि मुझे 34 साल इस शोबे में हो गए मगर फिर भी खुद को मुकम्मल नहीं समझता। इस आर्मी अफसर को इतना तजर्बा और अबूर होता है कि सजाए मौत तक जो सज़ा है वो सुना दी जाए। इस पर ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया, ख्वाजा हारिस जो है वो जवाब नहीं दे पाए। आखिर में एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने अदालत को बताया कि 9 मई मुकदमात में कुल 5000 के करीब लोग थे। फौजी अदालत ले जाए गए 105 मुलजमान की जाए वकुआ पर जो मौजूदगी है इसके शवाहिद पाए गए हैं, इसलिए इनका केस जो है फौजी अदालत के अंदर चला दिया गया। इसके बाद ही सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट की जो अपील, इंट्रा कोर्ट अपील पर जो समात है वो अपील तक मुलतवी कर दी गई है। तो व्यूअर्स, इस हवाले से ज़रूर अपने कमेंट्स भेजिएगा कि आपको क्या जस्टिस मुसर्रत हलाली की बातों पर यकीन है? क्या आप जस्टिस जमाल मंदोखेल जो बातें कर रहे हैं कि 7 लाख फौजियों के हकूक़ हैं और 25 करोड़ आवाम के हकूक़, क्या ये हकूक़ दिलाने में कामयाब हो सकेंगे, या आपको भी यही लगता है कि एक रास्ता बनाया जाएगा और ये मामला पार्लियामेंट के हवाले किया जा सकता है कि जाओ जाकर कानून बदल दो तो फिर हम तुम्हारे काम में दखल अंदाजी नहीं करेंगे, और फिर ऐन मुमकिन है कि अगर कानून बदल दिया, और ये भी तो कहा जा सकता है ना कि इसका इतलाक माजी से होगा, तो इस नुक्ते को भी देखना होगा कि इतलाक माजी से होगा तो कितना माजी से होगा, माजी करीब से होगा, माजी बईद से होगा, त्यारा साजिश केस इसका स्टार्ट किया जाएगा या फिर याह्या खान से किया जाएगा, 71 इसमें आएगा नहीं आएगा, जनरल ज़िया को शामिल किया जाएगा, कितने आमिर जो जिन्होंने पाकिस्तान के कानून को तोड़ा, आइन को तोड़ा, उनका केस भी क्या इन अदालतों में चलेगा? ये भी एक इंतहाई अहम सवाल है। जब कोई डिक्टेटर मुल्क का कानून तोड़ता है ना, तो उसका केस कहाँ पर चलता है? वो आप आम अदालतों में चलाते हैं या फौजी अदालत में चलाया जाए? और अगर इसके ऊपर पाकिस्तान की, चूँकि ये एक लैंडमार्क फैसला हो सकता है अगर इन तमाम सवालों का जवाब दिया जाए, लेकिन मुझे इन अदालतों से, अगर आप मुझसे ये सवाल करें तो मुझे तो सर कोई यकीन नहीं है, ना ही मैं भरोसा कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने ये 7 रुकनी बेंच को जिस तरह से बनाया गया, जिसकी बुनियाद ही गलत हो और जिसको एक ख़ास मकसद के लिए आप लेकर आएँ, आप वहाँ से किस किस्म के फ़ैसलों की तवक्को करते हैं वो पाकिस्तान की अवाम को पहले ही पता है कि एक मखसूस किस्म का फ़ैसला जो है वो लिया जाएगा। वैसे आपको ये भी खबर दे दें, पाकिस्तान के अंदर ये जो तीसरा दौर है, खान साहब ने कहा कि अगर तीसरी नशिस्त में कामयाबी आपको नहीं मिलती तो आपने उठ जाना है। अब पाकिस्तान में जी हो क्या रहा है, कुछ चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। और तीसरे दौर की बात की जा रही है, शौकत यूसुफजई ने कुछ बातें इस हवाले से की, लेकिन एक जुमला हसन नियाज़ी की वालदा का जाते जाते वो भी मैं आपके सामने रख दूँ। और उन्होंने कहा कि मुझे फ़ख्र है कि मेरा बेटा फस्तायत के दौर में जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ा है। मैंने हसन को कहा कि मुझे खुशी है कि तुम्हें 10 साल की सज़ा हुई, अगर 2 साल होते तो मुझे अफसोस होता। ये वालदा हसन नियाज़ी के अल्फाज हैं। तो जस्ट इमेजिन करें, जिसकी माँ इस किस्म की बात करती है तो मरियम कहती है कि जनाब देखें, इसने ना पतलून लहराई थी और लहराने के बाद इसे सज़ा दे दी गई। तो इस तरह के फ़ैसले जग हसाई की वजह बनते हैं। दुनिया में आप कभी भी इस फैसले को रखेंगे ना तो लोग कहेंगे हैं ये क्या फ़ैसला आ गया कि एक पतलून लहराई और वो किसी और ने दी। सिंबॉलिक भी अगर इसको देखा जाए तो ये ऐसी हरकत नहीं थी कि जिसके ऊपर 10 साल जो है सज़ा दी जाती, लेकिन 10 साल की सज़ा जो है वो दी गई। अब तीसरा मुज़ाकराती दौर और ये आखिरी दौर होगा। शौकत यूसुफजई साहब ने इस हवाले से कुछ बातें कही। वो ये कहते हैं कि शेर अफजल मरवज़ और सलमान अकरम राजा की मीडिया पर लड़ाई देखकर इंतहाई अफसोस हुआ। सीनियर पार्टी क़यादत पार्टी के अंदर डिसिप्लिन कायम करे। सर, जब पाकिस्तान की हालात पर हम यहाँ पर बैठकर बात करते हैं और तहरीक इंसाफ के अंदर के इख्तलाफात के हवाले से बात की जाती है, तो मैंने सर हमेशा ये देखा है कि दोनों तरफ से जो उनके हमायती हैं ना वो आ जाते हैं। बिल्कुल ठीक है, ये आपका हक है, आप हमायत करें, लेकिन इसका नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हो रहा है। आपकी लड़ाई थी ना, आप कमरे में बैठकर इस लड़ाई को लड़ते हैं, लेकिन अब ये हर शख्स को आपकी इस लड़ाई का पता है और दुश्मन इससे फ़ायदा उठा रहा है। आपके मुखालफिन और मुसलसल आप पर तनकीद करते हैं। पार्टी के अंदर डिसिप्लिन नहीं है, यूनिटी नहीं है, और इसका सबसे बड़ा नुकसान जहाँ पाकिस्तान को हो रहा है वहाँ पे इमरान खान को हो रहा है। इमरान खान बड़े फ़ख्र से तमाम लोगों को ये जो ड्यूटीज़ हैं वो देते हैं, लेकिन उनको क्या मालूम कि बाहर बैठे हुए लोग जो हैं वो कुर्सियों के लिए लड़ रहे हैं, वो केसेस के अंदर मुदाखलत की बात करते हैं और एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए सब कोशिशें और अपना रोल प्ले करने के लिए तगो-दो कर रहे हैं, लेकिन इसका नुकसान अल्टीमेटली पार्टी को हो रहा है। शौकत यूसुफजई ये भी कहते हैं कि मुज़ाकरात के हवाले से
کہ حکومت اور پی ٹی آئی مذاکرات کا تیسرا دور شاید آخری ہو کیونکہ حکومت سنجیدہ نہیں ہے۔ حکومت اب بیک فٹ پر جا رہی ہے۔ عمران خان پہلے ہی کہہ چکے کہ حکومت کے پاس اختیارات نہیں ہیں، اختیار ہے تو عمران خان سے مذاکراتی کمیٹی کی ملاقات کیوں نہیں کرائی جاتی۔ دیکھیں جی، میں آپ کو نا ایک چیز بتا دوں، اور پہلے دن سے ہی جو خبریں میرے پاس تھی، جن ذرائع سے میں بات کر رہا تھا، عمران خان نے انکار کیا، اور دوسری طرف پاکستان کی جو حکومت ہے یہ ان کے پاس بھی مینڈیٹ نہیں ہے۔ اگر آپ عرفان صدیقی صاحب کی گفتگو کو سنیں تو وہ کیا کہتے ہیں، انہوں نے کہا جی کہ وزیر اعظم کو آپ نے اردلی کا لقب دیا، اس کی قائم کردہ کمیٹی کی کیا حیثیت ہوگی؟ تو جسٹ امیجن کریں، جو 3rd ٹیئر، 2nd ٹیئر اور 4th ٹیئر ہے اس پارٹی کا، ان کے پاس تو اختیار نہیں ہے کہ جیل کے دروازے کھولیں۔ جیل کے دروازے اس مذاکراتی عمل میں جن لوگوں کو بٹھایا گیا انہیں ایک سکرپٹ دیا گیا ہے، اور وہ سکرپٹ یہ کہتا ہے کہ تم نے یہ سوال پوچھنا ہے، یہ بات کہنی ہے، اور اس سے آگے نہیں بڑھنا، اور اگر تم اس سے آگے بڑھے تو تم حد سے تجاوز کرو گے اور پھر اس کا ایک باقاعدہ انجام ہو۔ ان لوگوں کے پاس نہ کریڈیبلٹی ہے اور نہ ہی ان کے پاس یہ مینڈیٹ ہے کہ وہ عمران خان کو انصاف دے سکیں۔ یہ انصاف جس قسم کا دینا چاہتے ہیں وہ شاید ان کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ انصاف پاکستان کی عدالتیں نہیں دے سکی، پاکستان کا نظام نہیں دے سکا، تو یہ لوگ جن کو خود فارم 47 پہ بٹھایا گیا ہے، ان کی کیا حیثیت کہ یہ انصاف جو ہے عمران خان کو اور اس کی جماعت کو دے سکے۔ ویورز، مالک صاحب نے اس حوالے سے کچھ باتیں کہی کہ خان کے ووٹر سپورٹر کو خان کی کریڈیبلٹی کا پتہ ہے، عمران خان نے ڈیل نہیں کرنی، اس لیے ان مذاکرات سے خان کو کچھ نہیں کھونا۔ سب کہتے ہیں کہ وہ بات نہیں کرتے، انہوں نے بات کر کے وہ اعتراض بھی ختم کر دیا۔ دیکھیں، پاکستان کے اندر ہمیشہ یہ بات ہوتی رہی نا کہ عمران خان اپنے مخالفین سے بات نہیں کرتے، اور وہ جب بھی پارلیمنٹ میں موجود تھے تب بھی انہوں نے کسی سے بات نہیں کی، لیکن اب جب آپ کے اوپر اتنے سارے مقدمات اور آپ کے خلاف فیصلے بھی آ رہے ہیں تو خان صاحب نے کہا ٹھیک ہے یار، ان سے بات کر لو، ان کا بھی شوق پورا کر لیتے ہیں۔ تو وہ شوق ان کا پورا ہو گیا، اور عمران خان کو یہ باتیں معلوم تھی کہ یار ان کے پاس تو پوزیشن ہی نہیں ہے، ان کے پاس تو اتنی طاقت ہی نہیں ہے، جنہیں خود 13 سیٹوں والے کو اگر آپ وزیر اعظم بنا دیں، اس جماعت کو آپ پاکستان میں مسلط کر دیں تو وہ کہاں سٹینڈ کرے گی؟ تو یہ باتیں حقیقت تھی جو مسلسل خان صاحب کہہ رہے تھے، اور جیل کا دروازہ عرفان صدیقی صاحب بھی اب جانتے ہیں، جانتے تو پہلے بھی تھے، لیکن اب وہ کھل کر اظہار کر رہے ہیں کہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ ہم اڈیالہ کا دروازہ کھولیں اور عمران خان سے ملاقات کروائیں۔ تو ویورز، یہ مذاکرات، یہ تیسرا دور مجھے نہیں لگتا کہ آگے بڑھے گا، کیونکہ مذاکرات جو ہیں آج آپ دیکھ لیں کہ 10 جنوری جمعہ، اور ابھی تک یہ بیٹھنے اور اس کے ساتھ ساتھ ٹیبل لگانے کی بات کر رہے ہیں، تو مذاکرات میں کہیں پر بریک تھرو مجھے تو ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ میں بھی آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور یہ خبر جو ہے یہ بیرسٹر سیف کے حوالے سے ہے، اور انہوں نے مریم نواز کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان شریف خاندان کے اعصاب پر سوار ہیں، مریم نواز عمران خان بننے کی ناکام کوشش کی بجائے عوامی مسائل کے حل پر توجہ دیں۔ اچھا، یہ بات نا بڑی انٹرسٹنگ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ گئی ایک سکول میں، تو انہوں نے جغرافی والی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، تو جغرافی پر بات کرنا چاہیے تو اس پر بھی تنقید ہوگی، کیونکہ خان صاحب نے بھی ماضی میں اس طرح کی ان کی ویڈیوز موجود ہیں۔ پھر انہوں نے کینسر پر بات کی، تو میں آج گراؤنڈ زیرو ایک پروگرام ہے شفا یوسف زئی کا، اور اس پہ میں دیکھ رہا تھا، 2 ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے بتایا کہ یہ انتہائی ایبسرڈ بات ہے، اور ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم چائنا سے کینسر کا علاج جو ہے وہ لانے میں پاکستان کامیاب ہو جائیں گے بہت جلدی، اور ہم دیکھ کر آئے ہیں کہ یہ کینسر ختم ہوتا ہے۔ سر، میں جس ملک میں رہتا ہوں، اس ملک کے اندر نا $1 بلین انویسٹمنٹ ہوئی ہے آپ کی کینسر ریسرچ کے اندر۔ دنیا میں امریکہ، جرمنی، یہ ٹاپ ملک ہیں جہاں پر میڈیکل کی جو سہولیات ہیں اس کا کوئی آپ کو مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ جرمنی میں تو بہت ایڈوانس ہیں، اور بہت سارے ہمارے پولیٹیشینز جو برطانیہ میں کئی عرصے تک خود ساختہ جلاوطنی کا سامنا کر چکے ہیں، وہ خود بھی اپنا علاج وہاں سے کرواتے رہے۔ تو جرمنی کا تو سر کوئی میچ ہی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ میں ٹیکنالوجی جو ہے وہ بہت آگے نکل گئی، لیکن کینسر کا علاج کہیں نہیں ہے۔ یہ بھی تو بتاتے ہیں نا، ہم بہت سارے کینسر سروائیورز کو دیکھتے ہیں، سٹیج 1 پر اگر آپ کینسر کو پکڑ لیں تو اس کا علاج ہو جاتا ہے، سٹیج 2 پہ کیا بنے گا، 3 پہ کیا بنے گا، 4 پہ کیا بنے گا۔ تو خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ پڑھے لکھے نہیں اور کوشش بھی نہیں کرتے اور پوسٹ کرتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ خود نمائی
سے آپ باہر نکلیں. اور پھر یہ جو گریجویٹس والی بات ہے, پھر یہ ہیلتھ کلینک اور اس کے علاوہ شجرکاری مہم, تو بہت ساری ایسے آپ کو جو کام ہیں جو خان صاحب آلریڈی کر چکے ہیں تو وہ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. لیکن یہ آپ اپنا برانڈ پروموٹ کر رہی ہیں, مارکیٹنگ آپ کی جتنی مرضی آپ اس کے اوپر پیسہ خرچ کریں, پی ٹی وی کے اوپر آپ نے لوگوں کو بٹھا کر مارکیٹنگ کروائی, لیکن اصل ہوتا ہے اور نقل ہوتا ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا. تو پھر یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیں, اللہ نے کہا.